हमारा एजुकेशन सिस्टम एक बिजनेस बना जो पैसे के एवज सिर्फ डिग्री देता है। हमारे प्रैक्टिकल एग्जाम्स तक थ्योरेटिकली लिख कर लिए जाते हैं। स्विट्जरलैंड की आधी आबादी से ज्यादा हम हर साल ग्रेजुएट्स प्रोड्यूस कर रहे हैं। एक्सपर्ट्स के मुताबिक इनकी अक्सरियत एम्प्लॉयमेंट के काबिल ही नहीं। हमारा एजुकेशन सिस्टम हमें याद करना सिखाता है, समझना नहीं। हमारा ताल्लुक उस बदनसीब मुआशरे से है जहाँ हुस्न का मयार गोरा रंग और मुंह टेढ़ा करके अंग्रेजी बोलना दानिशमंदी का मयार है। अस्सलाम वालेकुम। हमारे एजुकेशन सिस्टम में दो चीज़ें मिसिंग हैं, एजुकेशन और सिस्टम। अनफॉर्चुनेटली 10 साल लगाकर जो आप इस एजुकेशन सिस्टम से नहीं सीख पाते, वही चीज़ें इंटरनेट आपको 1 महीने में सिखा देता है। हमारा एजुकेशन सिस्टम एक बिजनेस बना जो पैसे के एवज सिर्फ डिग्री देता है। स्किल्स तो आज की यूथ इंटरनेट से ले रही है। आयरॉनिकली हमारे प्रैक्टिकल एग्जाम्स तक थ्योरेटिकली लिख कर लिए जाते हैं। क्रिएटिविटी किसी भी बच्चे की 14 साल की उम्र में बढ़ने लगती, पर हम उस टाइम मोटी मोटी बुक्स के नीचे बच्चे की क्रिएटिविटी को दफना रहे होते हैं। स्विट्जरलैंड की आधी आबादी से ज्यादा हम हर साल ग्रेजुएट्स प्रोड्यूस कर रहे हैं। उसके बावजूद रिसर्च एंड इनोवेशन में हमारा कहीं जिक्र तक नहीं आता। आज़ादी के बाद इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान ने सिर्फ गिनती के 2 नोबेल प्राइज होल्डर प्रोड्यूस किए, जबकि यूनाइटेड स्टेट्स 400 नोबेल प्राइजेस के साथ पहले नंबर। 5 लाख ग्रेजुएट्स हर साल हमारे यूनिवर्सिटी प्रोड्यूस कर रही हैं। एक्सपर्ट्स के मुताबिक इनकी अक्सरियत एम्प्लॉयमेंट के काबिल ही नहीं। गिनती के कुछ लोग जिनकी दानिशमंदी पर हम प्राउड फील करते हैं, लाइक परवेज हुदबाई, इनकी भी हायर एजुकेशन बाहर के मुल्कों की होती है। हमारा एजुकेशन सिस्टम हमें याद करना सिखाता है, समझना नहीं। रोबोट्स रोज बरोज क्रिएटिविटी और इंटेलिजेंस में ह्यूमन लाइक होते जा रहे हैं, जबकि हमारा एजुकेशन सिस्टम हमें डम रोबोट्स बना रहा है। ऐसा चलता रहा तो नहीं मालूम रोबोट्स हमारी जगह लेंगे कि नहीं, पर हम रोबोट्स की जगह जरूर लेंगे। इस एजुकेशन सिस्टम का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि आपको उस रेस में दौड़ाया जा रहा है जो आपकी रेस है ही नहीं। आपने आगे जाके एथलीट बनना है, तो क्या फर्क पड़ता है अगर आपको केमिस्ट्री ना भी आती हो। जिसने कंटेंट क्रिएटर बनना हो उसे मैथ्स ना भी आए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये उसकी रेस है ही नहीं। हमारे आज के प्रॉब्लम्स की वजह हमें मिलेगी थॉमस बेबिंगटन मैक्यूले की 1835 इंग्लिश एजुकेशन एक्ट में। जब ब्रिटिश सब कॉन्टिनेंट में पावर में थे, तब ईस्ट इंडिया कंपनी के सामने 2 बड़े चैलेंजेस। नंबर 1, यहाँ के लोकल्स के साथ कम्युनिकेशन। नंबर 2, कंपनी में चुपचाप यस सर कहकर काम करने वाले वर्कर्स की जरूरत। 1835 का इंग्लिश एजुकेशन एक्ट उनके दोनों मकासद को अचीव कर रहा था। उनको वो लोग चाहिए थे जो आराम से अपनी कुर्सी पर बैठकर काम करते रहे, सवाल ज्यादा ना पूछें और ज्यादा क्रिएटिव ना हो। दूसरा, अंग्रेजी में कम्युनिकेशन। सूट बूट वाले और अंग्रेजी बोलने वालों को सुपीरियर दिखाने का काम शुरू हुआ, जो कि अनफॉर्चुनेटली आज की डेट तक ऐसे ही चल रहा है। हमारा ताल्लुक उस बदनसीब मुआशरे से है जहाँ हुस्न का मयार गोरा रंग और मुंह टेढ़ा करके अंग्रेजी बोलना दानिशमंदी का मयार है। रशिया, चाइना, फ्रांस, इन सब जगहों में अंग्रेजी को लेकर इतना ऑब्सेशन नहीं जितना यहाँ है। पुअर कम्युनिकेशन स्किल्स कहा जाता है अगर आपकी इंग्लिश अच्छी ना हो तो, जबकि इंग्लिश ना आने का सिर्फ एक ही मतलब है कि आपको कोई और जबान आती है। सवाल पूछना और उससे नॉलेज गेन करना सब कॉन्टिनेंट के एजुकेशन सिस्टम का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट। इस एक्ट में सिरे से इसकी गुंजाइश ही नहीं थी, और क्रिएटिविटी का तो दूर दूर से कोई गुजर तक नहीं। इस एक्ट के असरात हम आज भी इस एजुकेशन सिस्टम के खून में महसूस कर सकते हैं कि जहां टीचर्स स्टूडेंट्स के सवालात उठाने को खुद की बेइज्जती समझते हैं और स्टूडेंट्स को जवाब में डांट पिला देते हैं। और प्राइवेट एजुकेशन सेक्टर का तो अलग ही हिसाब है। मैं सबकी तो बात नहीं कर रही, पर अक्सरियत की यही कहानी है। ऑक्सफोर्ड की बुक्स पढ़ाने के लिए अंडर ग्रेजुएट टीचर्स को हायर कर देते हैं, क्योंकि उनके रिक्रूटमेंट प्रोसेस में सबसे अहम एजेंडा टीचर्स की एक्सपेक्टेड सैलरी होती है। जो अपना दाम सबसे कम लगाए उसकी रिक्रूटमेंट डन। और ये टीचर्स इतने चालाक होते हैं कि जो सवाल इनसे ना हो, होम टास्क के नाम पर बच्चों से करवाते हैं। अब पेरेंट्स को ना चाहते हुए भी होम ट्यूटर हायर करना पड़ता है। प्ले स्टोर पर पड़ी एक छोटी सी एप्लीकेशन भी हर कुछ दिन बाद अपडेट्स मांगती है, जबकि इतनी इम्पोर्टेंट चीज यानी हमारा एजुकेशन सिस्टम आज भी बस थोड़ी सी तब्दीली के साथ ऐसे ही चल रहा।
ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں رٹا لگانے کا کمپٹیشن چل رہا ہے. جو جتنا اچھا رٹا مار لیتا ہے اتنے ہی زیادہ نمبر لیتا ہے. انگلش میں 90% مارکس لینے والے کو بھی ٹھیک سے انگلش نہیں آتی. جنرل نالج اور ہسٹری کے نام پر ایسی باتیں رٹا لگوائی جاتی ہیں جن کا کوئی مطلب نہیں ہے. اور ہمارے جاب ریکروٹمنٹ پروسیس میں بھی ایسے سوالات پوچھے جاتے ہیں جن کا کوئی مطلب ہی نہیں بنتا. سابق صدر پرویز مشرف کہاں پیدا ہوئے؟ اب بندہ ان سے یہ پوچھے کہ سابق صدر کی برتھ پلیس سے کمپنی کا کیا تعلق ہے، اور اس سوال کا جواب فرض کرے کسی کو پتا بھی ہو تو اس سے اس کمپنی یا انسٹیٹیوشن کو کیا فائدہ ہوگا. جبکہ پوچھنا تو یہ چاہیے کہ آپ کے آنے سے انسٹیٹیوشن پر کیا فرق پڑے گا. ہمارے ہاں اردو کے علاوہ تمام سبجیکٹس انگلش میں ہوتے ہیں. 14 سال ان سبجیکٹس کو پڑھنے کے باوجود بھی اسٹوڈنٹس ٹھیک سے انگلش نہیں بول پاتے، جبکہ 5 سال کا بچہ بنا کسی کتاب کے سیکھ جاتا ہے کیونکہ اسے وہ ماحول ملا ہوتا ہے. ڈیریویٹیوز اور انٹیگریشن جیسے ٹاپکس بس پڑھائے ہی جا رہے ہیں. ریئل لائف میں ان کی اپلیکیشن کہاں ہے کسی کو معلوم نہیں. آپ کے ECD سیکشن میں بچوں کو پڑھانے کی ٹیکنیکس کالج لیول کے رٹافیکیشن سے 1000 درجہ بہتر ہے. سب سے بڑھ کر آپ کے ایجوکیشن سسٹم میں سب کو ایک ہی سلیبس اور ایک ہی چیز سکھائی جا رہی ہے، یہ دیکھے بنا کہ ان کی قابلیت کس چیز میں. اگر آپ مچھلی اور بندر دونوں سے درخت پر چڑھنے کو کہیں تو بیچاری مچھلی کو تو پوری زندگی یہی لگے گا نا کہ وہ تو کسی کام کی ہی نہیں. اور ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں آپشنز ہی اتنے زیادہ نہیں. پہلے نمبر پر سائنس، اس کے نیچے کامرس اور پھر آرٹس. ہر ماں باپ چاہتا ہے کہ ان کے بچے ڈاکٹرز اور انجینئرز بنے. کالج والے ایکسٹرا کورس پرووائڈ کرے تو بھی ماں باپ نے تو ان کورسز میں ایڈمیشن لینا ہی نہیں. اب ایسے میں آپشن کہاں سے آئے گا؟ اگر آپ ڈاکٹر، انجینئر یا گورنمنٹ امپلائی بن گئے تو ٹھیک، ورنہ ایک دم بیکار. یہی وجہ ہے کہ ہمارے ہاں ان امپلائمنٹ ریٹ بڑھتا ہی جا رہا ہے. جرمنی جیسی کنٹریز میں ایک پڑھا لکھا شخص کارپینٹر بننے کا خواب ایزیلی دل میں رکھ سکتا ہے کیونکہ گورنمنٹ نے ہر پروفیشن کو ان کا ڈیو رائٹ دیا ہوا ہے. ایک انجینئر اور کارپینٹر کی سیلریز میں بہت زیادہ فرق نہیں. اب آپ ذرا اپنے پاپا سے بول کے تو دیکھیں کہ پاپا میں نے کارپینٹر بننا ہے. جب پوری آبادی 3 فیلڈ کی طرف ہی جانا چاہے گی تو ان امپلائمنٹ ریٹ بڑھے گا نہیں تو کیا ہوگا؟ آپ کی ٹریننگ بچپن سے ہی شروع ہو جاتی ہے. ماں باپ، بھائی بہن، رشتے دار سب ایک ہی بات کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اچھے مارکس اور اچھی نوکری حاصل نہیں کی تو آپ کی زندگی ایک دم بیکار. پھر آپ اپنی کریٹیوٹی کو سائڈ پر رکھ لیتے ہو اور اچھے مارکس اور اچھی نوکری پانا آپ کا خواب بن جاتا ہے. اور اگر یہ ڈریم پورا ہو جائے تو بہت اچھا ہے، آپ دوسروں کو جیلس فیل کرواؤ گے. اور اگر خدا نخواستہ یہ ڈریم پورا نہ ہو تو آپ سیلف ڈاؤٹ کا شکار ہو جائیں گے. باہر کے لوگ آپ کو اتنا کمزور نہیں سمجھیں گے جتنا آپ اپنی نظروں میں گر جاؤ گے. کسی بھی 4-5 کامیاب لوگوں کے بارے میں سوچیں جو آپ کو بہت کامیاب لگتے ہیں، جن کی طرح آپ اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں. میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ وہ اس ایجوکیشن سسٹم کی وجہ سے کامیاب نہیں ہوئے. عمران خان، پرویز ہودبائے، ڈاکٹر عبدالسلام، یہ تمام لوگ ہمارے ایجوکیشن سسٹم کے جال میں نہیں پھنسے. انہوں نے اپنے آپ سے سیکھا اور آگے بڑھے. اگر آپ کسی کمپنی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر سے یہ کہیں کہ وہ اپنی کمپنی کے ہر ڈپارٹمنٹ میں انٹرویو دے تو کوئی گارنٹی نہیں کہ وہ ہر ڈپارٹمنٹ کا انٹرویو پاس کر جائے گا. اٹس کوائٹ پاسبل کہ وہ شاید آدھے سے زیادہ ڈپارٹمنٹس کے لیے ایجوکیشن وائز ایلیجیبل ہی نہ ہو، لیکن اس کے باوجود پوری کمپنی کو چلاتا ہے. ہم اس ہنر کے بارے میں کیوں بات نہیں کرتے؟ لوگ اپنی زندگی کا 25% سے زیادہ وقت اس ایجوکیشن سسٹم میں گزارتے ہیں تاکہ وہ اپنے سے کم پڑھے لکھے بندے کی کمپنی میں جا کے اس کا خواب پورا کریں. اگر ہمارا ایجوکیشن سسٹم اتنا جاندار ہے تو کیوں پولیٹیشینز اور سیلیبریٹیز اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے باہر ملک بھیج رہے ہیں؟ پولیٹیشینز کے لیے تو یہ ضروری ہونا چاہیے کہ ان کے بچے اسی ایریا کے سرکاری اسکول یا کالج میں پڑھیں جس ایریا سے وہ الیکشن جیت چکے ہوتے ہیں. تبھی سرکاری کالجز میں سدھار آ سکتا ہے. 1667 پولیس کانسٹیبل کی پوسٹ کے لیے 32,000 گریجویٹس نے اپلائی کیا. ہائی کورٹ کی ایک پیون کی پوسٹ کے لیے 15 لاکھ گریجویٹس نے اپلائی کیا، جن میں ایم فل اسکالرز بھی شامل تھے. کچھ لوگ 5 سے 6 سال تک تیاری کر رہے ہیں تاکہ وہ سرکاری نوکری حاصل کر سکیں. ان سے پوچھیں کہ تم اتنے سال لگا کر سرکاری نوکری کی تیاری کیوں کر رہے ہو تو ان سب کا ایک ہی جواب ہوگا کہ نوکری سیکیور ہے. مطلب آپ کام نہ بھی کریں تو نوکری سے نہیں نکالا جائے گا. یہ سب کام چوری والی باتیں ہیں. یہ سب باتیں ہمارے ذہن میں اس لیے آ رہی ہیں کیونکہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہمیں اتنا کانفیڈنس ہی نہیں دیتا
کہ ہم اپنے ہنر اور قابلیت پر کام کریں اور ہمیں نوکری سے نکالے جانے کا ڈر ہی نہ ہو۔ میں اگلے 10 سال کی بات تو نہیں کر رہی، لیکن اگر میں اگلے 5 سال کی بات کروں تو ٹیکنالوجی اتنی بدل جائے گی کہ وہ چیزیں جو ہم پڑھ رہے ہیں، وہ ہنر جس پہ ہم دھیان دے رہے ہیں، پتہ نہیں وہ آگے جا کے ریلیونٹ ہو بھی کہ نہیں۔ کلاؤڈ کمپیوٹنگ، SEO، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، کانٹینٹ کریشن، ان سب کاموں کا پہلے وجود ہی نہیں تھا۔ ہمیں ایجائل ہونا پڑے گا، ہمیں نئی چیزوں کو سیکھنے کے لیے تیار رہنا پڑے گا۔ تعلیم اندھیرے سے روشنی کی طرف آنے کا نام۔ اگر آپ ایگری کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں۔ کیا پتا آپ کے ایک شیئر کرنے سے پورے ایجوکیشن سسٹم میں سدھار آ جائے۔